فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله. أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي والصاحب لوائي. قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله. أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي. قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وأومى بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحمتي لحمهم لحمي ودمهم دمي. يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عادهم ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة فأبوها وبعدها وبعدها. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يكرمك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما
ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يزور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهذا يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء اللهم صل على محمد وعلى فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذيب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على فقال للنبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة اللهم صل على محمد فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة جزاك الله نهار حضرات آپ سب کو مجلس میں ویلکم کرتا ہوں خاص طور پہ کل رات شب بیداری تو اس کی وجہ سے یہ دن بھاری پڑ جاتا ہے مومن کو اس کا اندازہ ہے لیکن بہرحال کیونکہ ان کی سالانہ مجلس ہوتی ہے تو اس پہ برقرار ہے ماشاء اللہ سے لیکن لوگ تھوڑی دیر میں آ جائیں گے بھر جائے گا اور ان شاء اللہ یہ اسکولوں سے دیر سے ہی کرتے ہیں مجلس
ایک دفعہ آپ لوگ ضرور بھیجیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. نحال نہ کوئی بھائی نے حدیث قصہ سے سلسلہ شروع کیا. اب میں گزارش کروں گا جناب امجد رضوی صاحب سے کہ تشریف لائیں اور سلام نظر نے اپ در پیش. جناب امجد رضوی صاحب نعرہ صلوات. اللهم صل على محمد. بارے دیگر صلوات. بر محمد و آل محمد صلوات. اللهم صل على محمد و آل محمد. وعجل فرج. ان کو وہیں بٹھا دیں. میں نے کہا تھا یہاں بیٹھیں گے تو وہاں بیٹھنے کرسی وہاں رکھ دیں نا. وہ بڑوں کے لیے چھوٹے آپ بھی نہیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. السلام علیکم. میں شکر گزار ہوں اختر بھائی کا چند منٹ عنایت کیے. بڑے بہت اعلیٰ معیار کے پڑھنے والے یہاں موجود ہیں لیکن چند گزارشات تو ابتدا کرتا ہوں. رموز عشق و محبت تمام جانتا ہوں. رموز عشق و محبت تمام جانتا ہوں. حسین ابن علی کو امام جانتا ہوں. یہ جوش ہیں جوش کا کلام. میں ان کی راہ کا ہوں ایک ذرہ ناچیز. میں ان کی راہ کا ہوں ایک ذرہ ناچیز. کہوں یہ کیسے کہ ان کا مقام جانتا. کیسے کہ ان کا مقام جانتا. وفا کے اصل میں معنی بتا گئے عباس. وفا کے اصل میں معنی بتا گئے عباس. وفا کو عین حقیقت بنا گئے عباس. ہے دل میں خدمت آقا کا آج تک جذبہ. ہے دل میں خدمت آقا کا آج تک جذبہ. حسین کو جو پکارا تو آ گئے عباس. حسین کو جو پکارا تو آ گئے عباس. مرا عباس کی شان میں ایک مسدس پیش خدمت ہے. حکم ربی ہے وفاؤں کو اکٹھا کرو. حکم ربی ہے وفاؤں کو اکٹھا کرو. باغ عصمت کی ہواؤں کو اکٹھا کر لو. بنت احمد کی دعاؤں کو اکٹھا کر لو. میرے حیدر کی اداؤں کو اکٹھا کر لو. پرچم حق کا علمدار بنانا ہے مجھے. پرچم حق کا علمدار دوسرا جعفر تیار بنانا ہے. دوسرا جعفر تیار بنانا ہے مجھے. نعرہ حیدری. جاؤ الیاس زمانے کی شرافت لاؤ. جاؤ الیاس زمانے کی شرافت لاؤ. خضر تم جاؤ ذرا موسیٰ کی حیبت لاؤ. جاؤ مریم ذرا زہرا سے طہارت لاؤ. خواہش زہرا ہے لا ریب بنانا ہے. خواہش زہرا ہے لا ریب بنانا ہے سے. میں ہوں بے عیب سو بے عیب بنانا ہے. میں ہوں بے عیب سو بے عیب بنانا ہے اسے. مجھ سے خود آر پیغمبر نے اسے مانگا ہے. مجھ سے خود آر پیغمبر نے اسے مانگا ہے. فاطمہ زہرا کی دختر نے اسے مانگا ہے. صدف کعبہ کے گوہر نے اسے مانگا ہے. مجھ سے ہر سجدے میں حیدر نے اسے مانگا. مجھ سے ہر سجدے میں حیدر نے اسے مانگا ہے. اب تو واجب ہے شاہکار بناؤ اس کو. اب تو واجب ہے شاہکار بناؤ اس کو. ہو بہو حیدر قرار بناؤ اس کو. ہو بہو حیدر قرار بناؤ اس کو. اللهم صل على محمد.
کی تقسیم میں رکھوں گا میں جلالت اپنی اس کی تقسیم میں رکھوں گا میں جلالت اپنی اس کے پیکر میں سما دوں گا میں عظمت اپنی اس کے ہاتھوں میں ہی رکھوں گا میں قدرت اپنی نقطہ با پہ ہی اتاروں گا یہ آیت اپنی کل ایمان کا ایمان نظر آئے گا کل ایمان کا ایمان نظر آئے گا بچپنے ہی میں یہ عمران نظر آئے گا بچپنے ہی میں یہ عمران نظر آئے گا ہاشمی چاند میں ہاشم کی شباہت ہوگی ہاشمی چاند میں ہاشم کی شباہت ہوگی اس کی تخلیق میں حیدر کی شجاعت ہوگی اس کی ہر سانس میں مولا کی خوبصورت ہوگی جسم میں خون کی جگہ حب امامت ہوگی جسم میں خون کی جگہ حب امامت ہوگی میرے چہرے کا ہی عکاس کہے گی دنیا میرے شاہکار کو عباس کہے گی دنیا میرے شاہکار کو عباس کہے گی دنیا چاہتا ہوں کہ وفا اپنے معنی دیکھے چاہتا ہوں کہ وفا اپنے معنی دیکھے الکمہ بہتے ہوئے اپنی روانی دیکھے چاہتا ہوں کہ جہاں میری نشانی دیکھے اپنی آنکھوں سے علی اپنی جوانی دیکھے اپنی آنکھوں سے علی اپنی جوانی دیکھے نور چمکے گا یہ نور ازلی کے گھر میں نور چمکے گا یہ نور ازلی کے گھر میں یہ علی بھیجوں گا اپنے علی کے گھر میں ہوگا عالم کا مددگار علی ہی کی طرح ہوگا عالم کا مددگار علی ہی کی طرح ہوگا صاحب دستار علی ہی کی طرح ہوگا حق کا طرفدار علی ہی کی طرح ہوگا عباس علمدار علی ہی کی طرح صورت ناد علی صورت ناد علی اقدا کشا دو ہوں گے آج کے بعد نسحری کے خدا دو آج کے بعد نسحری کے نعرہ حیدری ہوگا حیدر سا مددگار زمانے کے لیے ہوگا حیدر سا مددگار زمانے کے لیے میرا تحفہ ہے زہرا کے گھرانے کے لیے لاؤ سدرہ کی لڑی ماتھا سجانے کے لیے قدسیو لاؤ حیا آنکھ بنانے کے لیے حکم شبیر اگر ہوگا تو یہ بولے گا حکم شبیر اگر ہوگا تو یہ بولے گا پیش زینب یہ کبھی آنکھ نہیں کھولے گا پیش زینب یہ کبھی آنکھ نہیں کھولے گا اپنے لشکر کا علمدار جو پائے گا حسین اپنے لشکر کا علمدار جو پائے گا حسین رتبہ خود اس کا زمانے کو بتائے گا حسین جاگتا ہو تو گودی میں کھلائے گا حسین جب یہ سوئے گا تو جھولا بھی جھلائے گا حسین میرا شبیر اسے خود سے پہن رکھے گا اس کے گہوارے میں چھوٹا سا علم رکھے گا عرش پر نور پہ سب کو بلایا رب نے عرش پر نور پہ سب کو بلایا رب نے سب کو تخلیق کا شاہکار دکھایا رب نے اپنے جلوے کا تعارف بھی کرایا رب نے پھر بڑے ناز سے نبیوں کو بتایا رب نے پھر بڑے ناز سے نبیوں کو بتایا رب نے دل شبیر کے احساس کا خالق میں ہوں دل شبیر کے احساس کا خالق میں ہوں فخر ہے مجھ کو کہ عباس کا خالق میں ہوں یہ تھے جناب امجد رضوی صاحب کے نظرانے عقیدت پیش کر رہے تھے درخواست کر رہا ہوں محترم علی عباس صاحب سے تشریف لائیں اور سلام پیش کریں علی عباس نعرہ سلام اللہم صلی اللہ علیہ محمد بار دیگر صلوات اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد امام علی مقام کی ولادت کے وقت کو سامنے رکھتے ہوئے میر انیس کا ایک قطع ہے جو پیش کر رہا ہوں جناب فاطمہ نے اپنے دل کا چین کہا جناب فاطمہ نے اپنے دل کا چین کہا علی مرتضی نے اپنا نور عین کہا علی
مرتضى نے اپنا نور عین کہا مگر رسول نے کچھ ذمہ داریاں دے کر مگر رسول نے کچھ ذمہ داریاں دے کر حسین و منی و انا من الحسین شخصیت کو سامنے رکھتے ہوئے ایک سلام ہے جناب شہید لکھنوی صاحب کا وہ آپ سے خدمت میں پیش کرتا ہوں بغور سن دلوں پہ کر لیا قبضہ
حسين ست اور کمر کو با سلام و مرثیہ پیش کریں گے وہ ہر سال کی طرح اس سال بھی حاضر ہیں ماشاءاللہ سے
ہیوسٹن ٹیکساس سے ہیں جن کو نہیں پتا ان کے لیے بتا دیتا ہوں اور ایک درخواست کروں گا کہ جو جن حضرات کو مرثیہ سے شغف ہے وہ ذرا آگے آگے آ جائیں تاکہ مرثیہ پڑھنے والے کو بعد میں آسانی ہو جائے حضرت قبلہ مولانا صاحب تشریف یہاں لائیے اور جتنے حضرات ہیں اس میں کوئی تکلف کی بات نہیں آپ مجلس میں بیٹھے ہیں مجلس رضا ہے کوئی تکلف نہیں آ جائیے پسندیدہ سلاموں میں سے ہیں اور میں علی عباس بھائی کو بھی ذاتی طور پر بہت پسند کرتا ہوں آواز میں ان کا آواز کا مجھے کافی گرویلا ہوں شکر گزار کہ آپ نے Oh.
Hey,
چھین مت چاہ جو دم گھٹتا ہے ارے کوئی
نظر پڑتا ہے یہ ہے یتیموں پر ترس کھاتے ہیں گود میں لیتے ہیں سمجھاتے ہیں بہلاتے ہیں خاطرے کرتے ہیں راحت انہیں پہنچاتے ہیں یہ تماچوں پہ تماچے انہیں کھلواتے ہیں فکرِ عزا کے ساتھ ہے ہر
بندے جنوں فکر رضا کے ساتھ ہے اور لمحہ لمحہ زندگی کا کربلا کے ساتھ کربلا کے ساتھ ہے اور ابتدا ما آغوش مادر انتہا اس کی لحد ابتدا آغوش مادر انتہا اس کی لحد عمر بھر شیکا محب فضل خدا کے ساتھ ہے عمر بھر شیکا محب فضل خدا کے ساتھ ہے اور جو نجف سے کربلا کی سمت رہتا ہے رواں جو نجف سے کربلا کی سمت رہتا ہے رواں اپا پیادا قافلہ بھی فاطمہ کے ساتھ پیادا قافلہ بھی فاطمہ کے ساتھ ہے اور روضہ شبیر پر حاجت گزاروں کا ہجوم روضہ شبیر پر حاجت گزاروں کا ہجوم اور جس میں ہر بیمار غم دستے دعا کے ساتھ ہے جس میں ہر بیمار غم دستے دعا کے ساتھ ہے اور پرچم عباس کی ہم لوگ لیتے ہیں ہوا عباس کی ہم لوگ لیتے ہیں ہوا اور یہ شفا اے کاملہ ہے جو ہوا کے ساتھ پرچم عباس کی ہم لوگ لیتے ہیں ہوا یہ شفا اے کاملہ ہے جو ہوا کے ساتھ ہے اور آ گئی طوفان میں تو فکر ساحل کس لیے آ گئی طوفان میں تو فکر ساحل کس لیے اور نہ خدائے کشتیے دی بھی خدا کے ساتھ اور کعبے دل میں تیری تصویر روشن ہے حسین کعبے دل میں تیری تصویر روشن ہے حسین اور درد بھی دل کا رواں اشک عزا کے ساتھ اور مستجاب اتنی دعائے فاطمہ زہرا ہوئی مستجاب اتنی دعائے فاطمہ زہرا ہوئی اور ذکر شیکا ہر گھڑی ذکر خدا کے ساتھ ہے ذکر شیکا ہر گھڑی ذکر خدا کے ساتھ ہے اور نقش آزادی لیے عابد رواں ہیں سو شام نقش آزادی لیے سو شام اور ہر قدم اٹھتا ہوا زنجیر پا کے ساتھ ہے ہر قدم اٹھتا ہوا زنجیر پا کے ساتھ ہے تو عالم میں تشنا لبی میں سوئے دریا ہے رواں عالم میں تشنا لبی میں سوئے دریا ہے رواں ایک مشکی ظالم دارے وفا کے عالم تشنا نبی میں سوئے دریا ہے رواں ایک مشکی ظالم دارے وفا کے ساتھ ہے اور سرزمین دل پہ عشق شمع یہ حالت ہوئی سرزمین دل پہ عشق شمع یہ سرزمین دل پہ عشق شمع یہ حالت ہوئی اور ماتم شبیر پہ ہم القما کے ساتھ ہے ماتم شبیر پہ ہم القما کے ساتھ ہے اور گر گیا ہے دشمنوں میں ام لیلہ کا مادر خیمے پہ اب دستے دعا کے ساتھ ہے ازغر مظلوم کا رمز شہادت کھل گیا خون بھرا کرتا رباب دل زدہ کے ساتھ ہے مقصد دیکھیں کہ ہجرتوں میں بھی عزا خانوں کو دیتے ہیں فروغ جو میں صورتحال اب دیکھ رہا ہوں اس زمانے میں جب ہم یہاں امریکہ میں آئے تھے جو وہ تھی اور جو اب ہے مشکل سے پانچ چھ گھر تھے یہاں
بینڈ کی بات کر رہا اتنے ہی وہاں میں تو ڈاکٹر اتنے ہی وہاں تھے جی دیا میں صحیح کہہ لیکن اب میں دیکھتا ہوں وہ کل خاص طور پہ جب شبداری میں میں گیا ہوں کمال آپ سوچ نہیں سکتے بڑا کرم مولا کے کہاں سے آئے تھے کہاں پہنچ گئے اور سب جمع ہو گئے اس کو مختہ اسی کے ساتھ نے کہہ دیا تھا آئی تشریف بھائی یا آئی ہجرتوں میں بھی عزا خانوں کو دیتے ہیں فروغ ہجرتوں میں بھی عزا خانوں کو دیتے ہیں فروغ اور بے زمینی کا سفر بھی کربلا کے ساتھ ہے عزا خانوں کو دیتے ہیں فروغ بے زمینی کا سفر بھی کربلا کے ساتھ ہے مصطفیٰ کے ساتھ ہے وہ مرتضیٰ کے ساتھ ہے مجلس شبیر میں جو سیدہ کے ساتھ ہے محمد آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اب میں شاہد بھائی سے درخواست کروں گا کہ تشریف لائیں اور مرثیہ پیش کریں جو آپ ہر سال پیش کرتے ہیں اس مقام پہ اور ایسا لگ رہا کہ مجلس مرثیہ کی مجلس کا پورا ماحول بن چکا ہے اس وقت ماشاء اللہ بہت ہی سمجھدار مجمع ہے دفعہ درود بھیجیں اللہم صل علی محمد وآل محمد خوشنو دے امام زمانہ پلند تر صلوات اللہم صل علی محمد وآل محمد مومنین کی صحت و سلامتی کے لیے اسلام کی بالادستی کے لیے اور دشمنان اسلام کی ذلت رسوائی کے لیے بلند صلوات اللہم صل علی محمد وآل محمد اللہم صل علی محمد وآل محمد ہر سال کچھ مومنین یہاں پابندی سے تشریف لاتے تھے تو ان کی یاد میں چار مصرع ارشاد پہلے ان کے لیے سورہ فاتحہ تین خطاج اور سلام کے پانچ سات بند پانچ سات شعر اور پھر مرثیے کے تقریباً بند اور تقریباً پینتیس چالیس منٹ میں آپ کی زحمت تمام ہے سوا کے شوق رو لو یہ غم بادشاہ عالی ہے رو لو یہ غمیں بادشاہ عالی ہے ارے پر مرگ کسی نے بھی نہیں ٹالی ہے پر مرگ کسی نے بھی نہیں ٹالی ہے اللہ کرے غریق رحمت سب کو اللہ کرے غریق رحمت سب کو اس بزم میں کس کس کی جگہ خالی کس کس کی جگہ خالی ہے قرآن میں ہے
قرآن میں ہے جا بجا سنائے حیدر قرآن میں ہے جا بجا سنائے حیدر اے وارد حل عطا عطائے حیدر اے وارد حل عطا عطائے حیدر دو چیزیں ہیں عقبا کے لیے دنیا میں دو چیزیں ہیں عقبا کے لیے دنیا میں ایک یاد خدا ایک ولایت شاہانِ جہاں سب ہیں گدائے حیدر شاہانِ جہاں سب ہیں گدائے حیدر ہے ابرِ کرم دستِ سخائے حیدر یعقوب و خلیل و یوسف و آدم و نوح سب کی مشکل میں کام آئے ساقی شراب حوض کوثر حیدر ساقی شراب حوض کوثر حیدر حامی حیدر شفیع محشر حیدر پوچھے جو کوئی کون ہے آقا تیرا میں قبر سے چلاؤں کہ ہوا جو عشق سنائے ابو تراب ہوا جو عشق سنائے ابو تراب مجھے خدا نے کر دیا ذرے سے خدا نے کر دیا ذرے سے کسی بھی چیز کا زمین کے اندر ہونا اچھی بات نہیں سمجھی جاتی لیکن انیس کا کمال ملاحظہ فرمائے فرماتے ہیں کہ تہے زمین نظر آئے ابو تراب تہے زمین نظر آئے ابو تراب مجھے ملا ہے قبر کی ظلمت میں آفتاب بہت کھپے گا ادھر سے جو ہوگی بارش عشق بہت کھپے گا ادھر سے جو ہوگی بارش عشق برس کے جوش میں لاتا ہے کیوں صحاب برس کے جوش میں لاتا ہے کیوں صحاب مجھے غمِ حسین میں ندی چڑھی جو یہ عشقوں کی غمِ حسین میں ندی چڑھی یہ عشقوں کی کہ آسمان نظر آنے لگا ہوا ہوا مجھے کلی رخِ حسین سے دعوائے ہمسری کیا خوب رخِ حسین سے دعوائے ہمسری کیا خوب دکھائے زلف تو چہرے پہ آفتاب نقاب منہ سے الٹ دیجئے علی اکبر نقاب منہ سے الٹ دیجئے علی اکبر چمک دکھا کے جلاتا ہے آفتاب صدا یہ آتی تھی مقتل سے بعد قتل حسین صدا یہ آتی تھی مقتل سے بعد قتل حسین
کسے خبر ہے جو حاصل ہوئے ثواب مجھے غریب و بے کس و مظلوم و تشنہ کام شہید ملے ہیں خلق میں اثر دے کے یہ خطاب محترم فرماتے ہیں کہ یہ جو آ کے نکیرین نے سوال انیس کیے جو آ کے نکیرین نے سوال انیس بتا دیے میرے مولا نے سب تفصیلات میں جانے کی ضرورت نہیں ہے وضاحت نہیں کرنی لیکن بہرحال انیس کا کلام انیس کا کلام ہے اور بچوں کے لیے کچھ تھوڑی سی وضاحت کر دوں گا مرثیہ کا آغاز ہوتا ہے خود انیس فرماتے ہیں اپنی شاعری کے متعلق اپنے آبا و اجداد کی شاعری کے متعلق اپنے خاندان کے شعرا کے متعلق اور پھر شعر و سخن کے لطیف نکات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ جہاں جو بات ہونی چاہیے موقع کے اعتبار سے وہی بات ہونی چاہیے اور یہ بات تو عام زندگی میں بھی ہونی چاہیے. عاشور کی منظر کشی ہے پھر یزید کی فوج کی طرف سے جنگ کا آغاز ہوتا ہے اس کے بعد سیدنا وسیلۃ الشہداء فوج یزید سے مخاطب ہوتے ہیں اور پھر حضرت سرکار سید اور سید الشہداء کی جنگ کا بیان ہے اور پھر اس کے بعد آپ کی شہادت اور حضرت زینب کے بیان. محمد و اہل بیت محمد پہلے مصرے ہی میں کچھ وضاحت ضروری ہے تو آپ ہمیں بارے خاطر فرماتے ہیں کہ نمک خان تکلم ہے فصاحت میری. خان کہتے ہیں پلیٹر کو بڑا جو ہے جس میں کھانا جمایا جا رہا ہے تو فرماتے ہیں کہ میری شاعری فصاحت کا نمک. نمک کی بھی تفصیل تھوڑی سی میں عرض کر دوں کہ نمک میں کتنے حروف ہیں؟ تین، نون میم کاف. اور بغیر نمک کے کسی کھانے کا کوئی مزہ نہیں آتا. نمک بہت ضروری ہے چاہے اس میں زعفران کیوں نہ ہو لیکن مزہ نہیں آئے گا جب تک کہ آپ نمک نہ کھائیں. اور پھر ایک نام ایسا ہے جس سے آپ بہت زیادہ واقف ہیں اس میں بھی تین حروف عین لام یہ علی. ان دونوں الفاظ میں تین تین حروف ہیں اور مزے کی بات یہ ہے نمک کا چونکہ ذکر آیا لہذا مزے کی بات یہ ہے کہ تینوں حروف کا مجموعہ 110 ہوتا ہے. نمک کے بغیر نہ کھانے کا مزہ ہے نہ علی کے بغیر دین اور دنیا کا. فرماتے ہیں کہ نمک خان تکلم ہے فصاحت میں ناطق بند ہیں سن سن کے بلاغت میں رنگ اڑتے ہیں وہ رنگی ہیں عبارت میری شور جس کا ہے وہ دریا ہے طبیعت عمر گزری ہے اسی گشت کی سیاحی میں ارے پانچویں پشت ہے شبیر کی پانچویں پشت ہے گشت کی سیاحی میں کیوں نہ ہو
بندے مروس یہ مولا قلزم رحمت معبود کا قطرہ ہوں میں ارے جس میں لاکھوں در مر جائیں وہ دریا ہوں میں ارے مدہ خانے پسرے حضرت زہرا ہوں میں وصف جوہر کا کروں یا صفت ذات کروں ارے اپنے رتبے پہ نہ کیوں آپ مباحث کرو اپنے رتبے کجی کہتے ہیں ٹیڑے پن کو ٹیڑا پن برا سمجھا جاتا ہے لیکن جہاں اس کا موقع ہے وہاں پہ اچھی بات بھی ہے وہ کجی فرماتے ہیں کہ ہے کجی آئے مگر حسن ہے ابرو کے لیے ہے کجی آئے مگر حسن ہے ابرو کے لیے سرما زیبا ہے فقط نرگس جادو کے لیے تیرگی تاریکی بد ہے مگر نیک ہے گیسو کے لیے تیرگی بد ہے مگر نیک ہے گیسو کے لیے زیب ہے خالص سیاہ خالق کہتے ہیں دل کو زیب ہے خالص سیاہ چہرہ گلرو کے لیے اس کے بعد فارسی کا ایک شعر آگیا اس میں کہ داندا کس کہ فصاحت بکلام دارت ہر سخن موقع و ہر نقطہ مقام دارت اس کا مطلب یہ کہ یہ وہی سمجھ سکتا ہے جو فصاحت کے اصولوں سے واقف ہے فرماتے ہیں کہ بزم محفل کو کہتے ہیں اور رزم کہتے ہیں جنگ بزم کا رنگ جدا رزم کا میدان ہے جدا یہ چمن اور ہے زخموں کا گلستان ہے فہم کامل ہو تو ہر نام کا عنوان ہے جدا اور مختصر پڑھ کے رلا لینے کا سامان مختصر پڑھ کے تو رلا لینے کا سامان ہے جدا دب دبا بھی ہو مصائب بھی ہو توصیف بھی ہو دل بھی محظوظ ہو رقت بھی ہو تعریف دل بھی محظوظ ہو رقت بھی ہو تعریف بھی ہو ماجرا صبح شہادت کا بیان کرتا ہوں رنج و اندوہ و مصیبت کا بیان کرتا ہوں کشن کاموں کی عبادت کا بیان کرتا ہوں اور جان ساروں کی اطاعت کا بیان کرتا ہوں جن کا ہمتا نہیں ایک ایک مصاحب ایسا ایسے بندے نہ کبھی ہوں گے نہ صاحب صبح عاشور کا بیان مختصر سب ٹھنڈی ٹھنڈی وہ ہوائیں وہ بیاباں وہ دم بدم جھومتے تھے وجد کے عالم میں شجر اوس نے فرش زمرد میں بچھائے تھے گوہر لوٹی جاتی تھی لہکتے ہوئے سبزے پہ نظر دشت سے جھوم کے جب باد صبا آتی تھی بچوں کے چٹکنے کی صدا آتی تھی بلبلوں کی وہ صدائیں وہ گلوں کی خوشبو دل کو الجھاتے تھے سنبل کے وہ پرخم گیسو قمریاں کہتی تھی شمشاد پہ یاہو یاہو اور فاقے کی یہ صدا سر پہ تھی کو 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 وقت تسبیح کا تھا عشق کا دم بھرتے تھے اپنے معبود کی سب حمد و صدا اپنے معبود کی سب حمد و صدا کیا جوانان خوشتوار تھے کیا رفیقان وفادار تھے سبحان اللہ سب در و غار
غازی و جرار تھے سبحان اللہ اور زاہد و عابد و ابرار سبحان اللہ زن و فرزند سے فرقت ہوئی مسکن چھوڑا مگر احمد کے نواسے کرنا اللہ قوم فولاد ہو آوازوں میں وہ سود و گزاز اپنے معبود سے سجدوں میں عجب رازوں کی حفظ سر تو سجادوں پہ تھے عرش معلہ پہ نماز شیر دل منتخب در وحید و ممتاز چاند شرمندہ ہو چہرے متجلی ایسے نہ امام ایسا ہوا پھر نہ مصلی کمروں کو بسط شوق لگائے ہتھیار جلوہ فرما ہوئے گھوڑے پہ شہ عرش وقار عرم فوج کو عباس نے کھولا ایک بار دشت میں نکھتے فردوس بری آنے لگی اور عرش تک اس کے پرہرے کی ہوا پھر دو سے بری آنے لگی عرش تک اس کے پھرہرے کی ہوا یک با یک دبل بجا فوج کے گرجے بادل کوہ تھر رائے زمین ہل گئی گونجا جنگل پھول ڈھالوں کے چمکنے لگے تلواروں کے پھل مرنے والوں کو نظر آنے لگی شکل اجل مرنے والوں کو نظر آنے لگی شکل اجل جتنے بھی حیدرآبادی لوگ ہیں اس لفظ سے واقف ہیں چاوش وہاں پہ بہت استعمال ہوتا ہے چاوش اس رسالے کو کہتے ہیں جو فوج سے پہلے جاتا ہے اور ڈھول وول بجا کے وہ لوگ ناچتے کودتے ہیں اور فوج کی ہمت بڑھاتے ہیں وہ چاوش واکے چاوش بڑھانے لگے دل لشکر کا فوج اسلام میں نعرہ ہوا یا حیدر فوج اسلام میں نعرہ ہوا یا حیدر کا شور میدانیوں میں کھا کے دلیروں نکلو نیزہ بازی کرو رہواروں کو پھیرو نکلو نہر قابو میں ہے اب پیاسوں کو گھیرو نکلو غازیوں سب سے بڑھو غول سے شیرو نکلو رستمو داد وغا دو کہ یہ دن داد کا ہے سامنا حیدر کرار کی اولاد شور سادات میں تھا یا شہ مردہ مددے کعبہ دی مددے قبلہ ایمان مددے قوت بازو پیغمبر زیشان مددے دم تائید ہے اے فخر سلیمان مددے تیسرا پاقا ہے تیسرا پاقا ہے طاقت میں کمی ہے مولا طلب قوت ثابت قدمی سامنے بڑھ کے یکا یک صف کفار آئی جھوم کر کالی گھٹا تاروں پہ اخبار آئی روز روشن کے چھپا لینے کو شب تار آئی اور تشنہ گاموں کی طرف
تیروں کی بوچھا اس کے بو بھائی کا شاہ شہداء نے دیکھا وہ اپنے آقا کو بحسرت رفقا نے اس عباس نے کی جوش ہے جراروں کو تیر سب کھاتے ہیں تولے ہوئے تلواروں کو مہمانوں کا نہیں پاس ستمگاروں کو تو مسلحت ہو تو رضا دیجئے غمخانوں کو روسیاہوں کو ہٹا دیں کہ بڑھے آتے ہیں ہم جو خاموش ہیں تو منہ پہ چڑھے ہم جو خاموش ہیں تو منہ پہ چڑھے آتے ہیں شہر نے فرمایا مجھے خود ہے شہادت منظور نہ لڑائی کی حوث ہے شجاعت کا غرور ان سے منظور نہ تھی جنگ پر اب ہوں مجبور خیر لڑ لو ستاتے ہیں یہ بے جرم قصور ذبح کرنے کے لیے لشکر شامی آئے کہیں جلدی میرے سر دینے کی باری حکم پانا تھا کہ شیروں نے اڑائے تازی مثل شہباز گیا ایک کے بعد ایک غازی واہ رے ہر خوشا زر زہے جا بازی اڑ گیا ہاتھ بڑھا جو پے دست اندازی تن و سر لوٹتے ریتی پہ نظر آتے تھے ایک حملے میں قدم فوج کے اٹھ جاتے حیدری جس پہ غصے میں گئے جس پہ غصے میں گئے سید پہ شہباز گرا یہ کبا کٹ کے گری وہ قدر انداز گرا جب گرا خاک پہ گھوڑے سے تو ممتاز گرا نہ اٹھا پھر کبھی جو تفرقہ انداز گرا ہاتھ منہ کٹ گئے سر اڑ گئے جی چھوٹ گئے مورچے ہو گئے پامال پرے ٹوٹ گئے مورچے ہو گئے پامال پرے ٹوٹ گئے بات غیروں کے عزیزوں نے کیا عزم پر سر کو نہڑا کے بھرا صدق نبی نے دم سر خوب اٹھی کبھی سینے میں تو دل میں کبھی درد سرخ ہوتا تھا کبھی چاند سا چہرہ کبھی سر کوئی گلنو تو کوئی سرو سہی بالا تھا وہ بچھڑنے لگے گودی میں یہی ہنگامہ رہا صبح سے تا وقت زوال لاش پر لاش بھر گیا میدان موچے سب کو بالا تھے بھرے سب پاپال سرخ رو حلق سے اٹھے اسد اللہ کھیت ایسے بھی کسی فوج میں کم پڑتے ہیں جو لڑا سب یہی سمجھے کہ علی جو لڑا سب یہی سمجھے علی لڑتے ہیں دو پہر میں وہ چمن باد خزان بوٹا پتا پتا ہوا تاراج تو بوٹا بوٹا باپ بیٹے سے چھٹا باپ بیٹے سے چھٹا بھائی سے بھائی چھوٹا ارے ابن زہرا کی قبر چھپ گئی بازو پھر نہ یاور نہ وہ جاباز نہ وہ شہدا تھے محمد و آل محمد صلوات اللہ
نہ یاور نہ وہ جا نہ وہ شہباز نہ وہ شہدا تھے شور کے وقت حسین ابن علی زور کے وقت حسین ابن علی تنہا تھے تھا یہ نعرہ کہ محمد کا نواسا ہوں میں مجھ کو پہچانو کہ خالق کا شناسا ہوں میں زخمی ہونے سے نہ مرنے سے ہراسا ہوں میں تیسرا دن ہے یہ گرمی میں پیاسا ہوں کیا چیز ہے آرام کسے کہتے ہیں اس پہ شکوا نہیں کچھ صبر کسے کہتے ہیں بے وطن ہوں نہ مسافر کو ستاؤ قتل کیوں کرتے ہو تم کون سا ہے میرا گناہ اب کوئی ساتھ نہ یاور ہے نہ لشکر نہ سپاہ تم کو لازم ہے غریبوں پہ ترحم کی نگاہ ہاتھ آئے گا انعام نظر پاؤ گے یاد رکھو میرا سر گاڑ کے پچھتا یاد رکھو میرا سر گاڑ کے پچھتا ہوگے نبی ختم ہوئی تھی یہ مسلسل تقریر حجت اللہ کے فرزند پہ چلنے لگے چھوڑ کر تیغ کے قبضے کو پکارے شبیر لو خبردار چمکتی ہے علی کی شمشیر پسرے فاتح صفین و حنین آتا ہے لو صفے باندھ کے روکو کہ حسین سنفین و حنین آتا ہے لو سفید باغ یہ دیکھو کہ حسین آتا ہے لو کھچی تیرے دو سر فوج پہ آفت آئی لو ہلا قائم ہے عرش قیامت آئی فتح تسلیم کو آداب کو نصرت آئی فخر سے غاشیہ برداری کو شوکت آئی چوم لوں پاؤں جلال اس تب دوبے آیا ارے ہاتھ جوڑے ہوئے اقبال جلوں میں آیا آپ سیدھے جو ہوئے رخش نے بدلے تیور آپ سیدھے جو ہوئے رخش نے بدلے تیور دونوں آنکھیں ابلائیں کہ ڈرے بانی شر تھوتنی مل گئی سینے سے کیا دم کو چور مثل تاؤس اڑا گاہ ادھر گاہ ادھر دم بدم گرد نسیم سحری پھرتی تھی جھوم کر پھرتا تھا گویا کہ پری پری پھرتی تھی ابر ڈھالوں کا اٹھاتے ہوئے دوپہر کر چمکی برف چھپتی ہے یہ چمکی تو برابر چمکی سوئے پستی کبھی کوندی کبھی سر پر چمکی کبھی اندو امبوہ کے اندر کبھی باہر چمکی جس طرف آئی وہ ناگن اسے ڈستے دیکھا میں سروں کا سفے دشمن میں برس میں سروں کا سفے دشمن میں برستے دیکھا کبھی چہرہ کبھی شانہ کبھی پیکر کاٹا کبھی درائی گلے میں تو کبھی سر کاٹا کبھی مغفر کبھی جوشن کبھی بکتر کاٹا طول میں راہ کی وہ مرکب کو برابر پور میرا کے عمر کب کو برابر کاٹا برشے تیخ
کا غل قاف سے تا قاف رہا ارے پی گئی خون ہزاروں کا تو موسیٰ قبول خواب سے تا خواب رہا پی گئی خون ہزاروں کا ہم مصاف رہا نہ رکی خود پہ وہ اور نہ سر پر ٹھہری نہ کسی تیغ پہ دم بھر نہ سپر پر ٹھہری نہ جبیں پر نہ گلے پر نہ جگر پر ٹھہری کاٹ کر زی کو نہ گھوڑے کی قبر پر ٹھہری جان گھبرا کے تنے دشمن دی سے نکلی ہاتھ بھر ڈوب کے تلوار زمین سے وہ چمک اس کی سروں کا وہ برسنا ہر سو گھاٹ سے تیغ کی ایک حشر بپا تھا لب جو آپ میں صورت آتش تھی جلا دینے کی خو آپ میں صورت آتش تھی جلا دینے کی خو اور دم بڑھتا تھا پیتی تھی جو آدا کا کبھی جوشن تو کبھی صدر کشادہ کاٹا جب چلی ضربت سابق سے زیادہ جب چلی ضربت سابق سے زیادہ کاٹا تنے تنہا شہدی لاکھ سوال بے سپر برچھیوں والوں کی قطاروں سے لڑے صورت شیر خدا ظلم شعاروں سے لڑے ارے دو سے ایک لڑ نہیں سکتا دو سے ایک لڑ نہیں سکتا ہزاروں سے لڑے گر ہو غالب تو ہزاروں پہ وہی غالب ہے جو دل و جان علی ابن ابی طالب ہر طرف فوج میں غل تھا کہ دہائی مولا ہم نے دیکھی تیرے ہاتھوں کی صفائی مولا الاما خوب سزا جنگ کی پائی مولا آپ کرتے ہیں بروں سے بھی بھلائی مولا ہاتھ ہم باندھتے ہیں پھینک کے شمشیروں کو ارے بخشیے امت نااہل کی تقصیروں کو بخشیے امت نااہل کی تقصیروں کو آئی ہاتف کی یہ آواز کہ اے عرش مقام یہ وغا تیسرے پاپے میں بشر کا نہیں کام اے محمد کے جگر بند امام ابن امام لوح محفوظ پہ مرقوم ہے صابر تیرا نام اب نہیں حکم لئینوں سے وغا کرنے کا ہاں یہی وقت ہے وعدے کے وفا ہمارے سن کے یہ آواز شہ جن و بشر روک کرتے کو فرمایا کہ حاضر ہے یہ سر عید ہو جلد اگر ذمہ کرے بانی شر ارے شمر ازلم ہے کہا کھینچ کے آئے خنجر ہے وہ عاشق جو فدا ہونے کو موجود رہے بس میری فتح یہی ہے کہ وہ خوشنود رہے کہہ کے یہ میان میں مولا نے رکھی تیرے دو دم ہاتھ اٹھا کر یہ اشارہ کیا گھوڑے سے کہ تھم رہ گیا سر کو ہلا کر
فرسے تیز قدم چار جانب سے مسافر پہ چلے تیر ستم نیز یوں گرد تھے جیسے گل تلخانوں میں ارے چھپ گئے سبت نبی ظلم کی تلواروں میں ناگا سوئے لاش پسر جا پڑی چلائے دل کو تھام کے سلطان بہر و بر سوتے ہو کیا رکھے ہوئے رخسار خاک پر ارے اکبر اٹھو کہ گھوڑ سے گرتا ہے بھولے پدر کو نیند قربان آپ کے آؤ نماز عصر پڑھو عباس نامدار ترائی سے اٹھ کے آؤ بھکتا ہے قلب جل رہے ہیں اب جگر کے گھاؤ شرخو میری سرہ پہ جو پانی کہیں سے پاؤ ارے چلتے ہوئے عدم کے مسافر سے ملتے جاؤ غفلت کی تم کو نیند ہے شبیر کیا کرے میری طرح کسی کو نہ بہتر فضا نے جا کے خیمے میں بیووں کو دی خبر ہائے ہائے میرے خدا دے کا کٹتا ہے تن سے سر بستر سے اٹھ کے گر پڑے سجاد خیمے سے نکلی بیویاں بچوں کو چھوڑ کر ہلتا تھا عرش حضرت زینب کے بیل سے گر گر کے دوڑتی تھی کہ ملوں حسین سے چلاتی تھی ارے میرا بھائی ہے کس طرح لوٹی ہوئی علی کی کمائی ہے کس طرح دریا کی ہر ہے وہ کا ترائی ہے کس طرح سونے کی جا حسین پائی رستہ دے اے زمین کے فلک کی ستائی ہو میں اپنے پیارے بھائی سے ملنے آئی شہکے کرانے میں جو آنے لگی صدا شہکے کرانے کی جو آنے لگی صدا دوڑی ادھر نبی کی نواسی پر رہنا پا دیکھا بہن نے کٹتے ہوئے بھائی کا گلا آنکھوں پہ ہاتھ رکھ کے گری بنت مرتضی دم سے کلیجہ پھٹ گیا زہرا کی جائی کا اٹھی تو دیکھا نیزے پہ سر بتیانیس آگے نہ لٹ زینب ناشاد کے بین قتل ہو جانے پہ بھی بھوک میں تھی لاشے قبر میں بھی نہ ملا احمد مختار گلشے گھر جلا قید ہوئی مال رسول السقلے اور کتنے گھر شاہ کے مر جانے سے برباد لٹ گئے یوں کہ نہ سادات پھر آپ حسین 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 موجود ہے تو Hussain, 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 Hussain
حسين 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 بن کر وہ دن مقتل میں ہوا کچھ ایسے آیا تھے اہل حرم پابند رسل نزے پہ سرے سردار دنا جب قافلہ مقتل سے گزرا سجاد کو زینب نے دیکھا تھے بابا کے لاشے پر وہ کھڑے روتے تھے تڑپ کر واویلا ارے ناقے سے گری زینب دکھیا پاس آ کے بھتیجے سے یہ کہا کیوں روتا ہے میرے دل پر آباد اب ہوگی کرب و بلا تیرے بابا کے ظاہر آئیں گے آباد کریں گے کرب و بلا سجاد اٹھو سجاد چلو سجاد اٹھو سجاد چلو سجاد اٹھو سجاد چلو تیرے بابا ظاہر آئیں گے آباد کریں گے کرب و بلا سجاد اٹھو سجاد چلو سجاد اٹھو سجاد چلو یہ سب فرش عذاب چھپائیں گے آباد کریں گے کرب و بلا سجاد اٹھو سجاد چلو سجاد اٹھو سجاد چلو خدا ہم ایک حسین نہ پائیں گے آباد کریں گے کرب و بلا سجاد اٹھو سجاد چلو سجاد اٹھو سجاد چلو اب اہل حرم کی آس ہوں میں شبیر ہے تو آباد ہوں میں اب ہم لوٹ کے گھر کو جائیں گے آباد کریں گے سجاد اٹھو سجاد چلو سجاد اٹھو سجاد چلو ویران ہے جو مقتل کی فضا کچھ روز میں بدلے گا نقشہ آئیں گے محب آل نبی مجلس ماتم کروائیں گے آباد کریں گے کرب و بلا سجاد اٹھو سجاد چلو سجاد اٹھو سجاد چلو جب قافلہ ہو جائے گا رواں جب قافلہ ہو جائے گا رواں یوں ہو گئے عبادت کا سامان بھائی کی مصیبت پر رونے اتریں گے یہاں سب اہل جنا مجلس ماتم کروائیں گے آباد کریں گے
بنا سجاد اٹھو سجاد چلو سجاد اٹھو سجاد چلو مقتل کی طرف رخ کر کے کہا اے ابن حیدر دیکھ ذرا بچوں کے تیور دیکھ ذرا زینب کا لشکر دیکھ ذرا ہم شام پتہ کر آئیں گے آباد کریں گے کرب بلا سجاد اٹھو سجاد چلو سجاد اٹھو سجاد چلو زینب کے لبوں پر دانو ہاں زینب کے لبوں پر دانو ہاں وہ دن بھی تکلم آئے گا جس نے نہ کفن پایا اس کے روزے پہ آ کر اہل عزا مس کر کے کفن لے جائیں گے آباد کریں گے کرب بلا سجاد اٹھو سجاد اٹھو سجاد اٹھو سجاد چلو حسین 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 چچا آپ ہی سوچے ذرا
ہوتے امو تو میں اس طرح تھما جاتا کیا اندھیرا Hey, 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 Ali Akbar.
السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا أمير المؤمنين ويا سيد الوسين السلام عليك يا فاطمة الزهراء ويا سيدة نساء العالمين السلام عليك يا خديجة الكبرى السلام عليك يا حسن المجتبى الناصح الأمين السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى تسعة المعصومين من ذريتك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس ويا أنيس النفوس أيها المدفون بأرض طوس يا علي بن موسى أيها الرضا كن شفيعنا وشفيع والدي في يوم الجزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولاي يا صاحب العصر والزمان السلام عليك يا خليفة الرحمن ويا شريك القرآن ويا إمام الإنس والجان سيدي عجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك وجعلنا من أنصارك وأعوانك جميعا ورحمة الله وبركاته اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم اللهم دل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا قائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طيلا برحمتك يا أرحم الراحمين